अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमने जो पोल्यूशन पर एसे राइटिंग और ट्रांसलेशन स्टार्ट की थी, आज हम उसके टास्क 1 का स्टेप 3 देखते हैं। इसमें जैसे कि हमने फर्स्ट सेंटेंस जो इसका पोल्यूशन पर था, आलूदगी पर जो फर्स्ट सेंटेंस था, उसको लास्ट टास्क में हमने उसको ट्रांसलेट किया था इनटू इंग्लिश। अब हम उसको फर्दर आगे बढ़ाते हुए देखेंगे कि आलूदगी या पोल्यूशन, उसकी अक़साम को पहले हम देखेंगे कि उसकी कौन कौन सी किस्में हो सकती हैं। यानी हवा की आलूदगी, फ़िज़ा में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं? फ़िज़ा में हवा और शोर और पानी, इन 3 चीज़ों को ही हम फ़िलहाल शॉर्टली देखेंगे ताकि आपके लिए ज़्यादा मुश्किल ना हो। अगर बहुत ज़्यादा हम इसको गहराई में जाएं या इसको एक्सपैंड करेंगे तो इनिशियल स्टेज पर आपके लिए मुश्किल होगी। इसलिए इसको आसान बनाने के लिए हम इसके सिर्फ 3 एस्पेक्ट्स देखेंगे। हवा में हम सांस लेते हैं। हवा हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? सांस लेने के लिए ज़रूरी है। तो अगर हवा में आलूदगी होगी तो वो उससे हमें क्या तकलीफ़ पहुंचेगी कि हमें सांस लेने में दुश्वारी होगी। जैसे कि हम देखते हैं कि जब मौसम चेंज होता है तो हवा में मुख्तलिफ़ किस्म के सीड्स आ जाते हैं, जिससे कि वो लोग जिनको पहले से सांस की कोई प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको सांस लेने में मज़ीद और ज़्यादा दुश्वारी होती है। जो एस्मा के मरीज़ होते हैं उनके लिए और भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं और सम टाइम्स उनको हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है, ऑक्सीजन लगवानी पड़ती है। तो हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन कुछ सालों से हवा की आलूदगी बढ़ती चली जा रही है। जैसे ही सर्दियों का स्टार्ट होता है तो मोटरवे पर और मुख्तलिफ शहरी इलाकों में ख़ास तौर पर एक अजीब तरह की धुंध छाई हुई होती है। वो धुंध किस वजह से होती है? वो हवा में आलूदगी की वजह से होती है कि हवा में धुआं होता है, गाड़ियों का धुआं और फैक्ट्रियों का धुआं हवा में शामिल हो जाता है। और जब उसके ऊपर हवा के छोटे छोटे पानी के हवा में मौजूद बुखारात उनके धुएं के बुखारात के ऊपर जम जाते हैं तो वो बड़े बुखारात बन जाते हैं और इस तरह से वो हवा की एक आलूदगी हो जाती है, जिसमें दिखाई भी कम देता है, धुंध सी हो जाती है, विजिबिलिटी कम हो जाती है और सांस लेने में भी लोगों को दुश्वारी होती है। तो पहली किस्म आलूदगी की क्या हुई? फ़िज़ा की आलूदगी में हवा की आलूदगी। तो इसका आपको सेंटेंस बनाना होगा कि हवा की आलूदगी हमें किस तरीके से हमारे लिए मुश्किलात पैदा करती है, यानी ये हमें सांस लेने में दुश्वारी पैदा करती है। इसका एक सेंटेंस बनाएं और फिर इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें। इसी तरह से और हमें इर्द गिर्द अपने किस चीज़ की पोल्यूशन महसूस होती है? शोर की पोल्यूशन, यानी सड़कों पर या हवा में जब गाड़ियाँ चलती हैं, हवा में जहाज़ चलते हैं और सनती मशीनों की आवाज़ें आती हैं तो वो हमारे कानों पर बहुत ज़्यादा बोझ की तरह पड़ती हैं और हमें परेशान कर देती हैं ज़हनी तौर पर भी। तो ये हमारे लिए समात पर बुरा असर डालती हैं। समात किसको कहते हैं? सुनने की ताकत। इसी तरह तीसरी चीज़ आएगी पानी की आलूदगी। आलूदगी या फ़िज़ा में और क्या चीज़ शामिल है हवा और शोर के अलावा? पानी। जब पानी गंदा होगा, पानी में किस किस्म की गंदगी हो सकती है? यानी वो आलूदा होगा, उसमें आलूदा पानी में क्या क्या चीज़ें शामिल होंगी? इसी तरह से फैक्ट्रियों की वेस्ट होगी, या इंसान जब पानी में नहाते हैं या बच्चे खेलते हैं, पानी में नहाते हैं, लोग पिकनिक्स करने जाते हैं तो वो उसके अंदर सॉलिड वेस्ट फेंकते हैं और फैक्ट्रीज़ भी अपने तमाम आलूदा गंदा पानी उसके पानी के जो भी ज़खायर होते हैं, जैसे नदियाँ हो गईं, दरिया हो गए, नहरें हो गईं, उनमें फेंक देते हैं।
اس طرح سے ایون سمندر کے کناروں پر بھی آپ دیکھیں، اگر آپ کراچی گئے ہوں تو آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ وہاں پر جو لوگ، جتنے لوگ بھی پکنکس کے لیے آتے ہیں، وہ وہاں پر کھانا پینے کے لیے بھی اپنی چیزیں ساتھ لے کر آتے ہیں، لیکن وہ جن ان کے اندر لفافوں میں یا پیکٹس میں لے کر آتے ہیں، ان کو وہیں پر ساحل سمندر پر پھینک دیتے ہیں، تو اس سے وہ تمام سمندر اور پانی کی لہر جب آتی ہے تو وہ تمام یہ سالڈ ویسٹ اپنے ساتھ اندر لے جاتی ہے، تو اس طرح سے وہ پانی بالکل آلودہ ہو جاتا ہے، گندا ہو جاتا ہے، اس کا رنگ بدل جاتا ہے، اور اس سمندر کے پانی میں ایون نہروں اور دریاؤں کے پانی میں بھی پائے جانے والی جو مخلوق ہے، جو زندہ مخلوق ہے، جیسے مچھلیاں ہیں یا دوسرے چھوٹے جاندار ہیں، ان کی زندگی پر بہت برے اثرات پڑتے ہیں، اور اس طرح کا گندا پانی جب انسان اس میں نہاتے ہیں، بچے اس میں نہاتے ہیں، تو وہ نگل بھی لیتے ہیں اور جسم پر بھی وہ گندا پانی لگتا ہے، تو اس سے صحت پر بہت برے اثرات پیدا ہوتے ہیں۔ تو اس کا حل کیا ہے؟ اس پر بھی آپ ایک سینٹنس بنائیں پانی کی آلودگی پر، کہ یہ کس طرح سے پیدا ہوتی ہے اور اس کا صحت پر کیا اثر ہوتا ہے، شور کی آلودگی کیا ہوتی ہے، اس کا صحت پر کیا برا اثر ہوتا ہے، اسی طرح اوپر ہم نے پہلے پڑھا ہوا کی آلودگی اور اس کا صحت پر کیا برا اثر ہوتا ہے، اور پھر لاسٹ پیراگراف ہم بنائیں گے کہ ان تمام قسم کی آلودگی کا حل کیا ہے۔ اس کا حل نہ صرف یہ ہے کہ ہم ذاتی سطح پر کوششیں کریں کہ ہر شخص اس کو اپنی ذمہ داری سمجھے کہ وہ اس آلودگی کو پیدا کرنے میں کا حصہ نہیں بنے گا، بلکہ اس کا صفائی کا حصہ بنے گا، اور اسی طرح سے بڑے پیمانے پر بھی حکومت کو بھی اس چیز کے لیے مجبور کیا جا سکتا ہے کہ وہ اس سلسلے میں کوئی اقدامات اٹھائیں، کوئی ایکشنز لیں، یعنی ایکشنز جو ہیں وہ انڈیویجول لیول پر بھی ہو سکتے ہیں اور ایکشنز گورنمنٹ لیول پر بھی ہو سکتے ہیں، یا گورنمنٹ کے علاوہ جو مختلف تنظیمیں ہوتی ہیں، آرگنائزیشنز ہوتی ہیں، وہ بھی اس میں بہت ایفیکٹولی پارٹیسپیٹ کر سکتی ہیں۔ اس طرح سے آپ لاسٹ پیراگراف میں اس کا حل لکھیں گے کہ ہم آلودگی سے کیسے نپٹیں، اور اس کے اوپر سینٹنس پہلے بنائیے 2-3 چھوٹے چھوٹے، اور پھر اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کریں۔ اب ہم اپنے نیکسٹ جو ہمارا ٹاسک ہوگا، ٹاسک 1 کا اسٹیپ 4، اس میں ہم ان تمام سینٹنسز کو دیکھیں گے۔ آپ بھی اپنے سینٹنسز بنائیے، پھر ان کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیجئے، اور میں آپ کو ان تمام قسم کی جو آلودگی جو ہم نے آج یہاں ڈسکس کی ہے آج کے لیسن میں، یعنی اسٹیپ 3 میں، اس کے ہم سینٹنسز میں آپ کو دکھاؤں گی اور ان کی ٹرانسلیشن دکھاؤں گی، پاسبل ٹرانسلیشن اور پاسبل سینٹنسز، اور پھر آپ نے جو کام کیا ہوا ہوگا اپنا، آپ اس کے ساتھ اس کو کمپیئر کیجئے گا، اور پھر اور اگر آپ میرے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو آپ اس کو شیئر بھی کیجئے گا، تاکہ ہم اس میں دیکھیں کہ آپ نے ماشاءاللہ کتنا اچھا کام کیا ہے، اور ہم اس کو آگے کیسے لے کر چل سکتے ہیں، یعنی ہم ہوا، شور اور پانی کے علاوہ بھی مختلف قسم کی آلودگیوں کو اپنے اسی ٹاپک کے نیچے ایڈ کر کے ہم اس کو انٹرنیشنل لیول پر بھی لے جا سکتے ہیں۔ یہاں پر تو ہم نے صرف ایک چھوٹا سا آپ سمجھ لیں کہ نیشنل لیول کا جو آلودگی کا ایشو ہے اس کو ہم نے تھوڑا بہت دیکھا ہے، لیکن یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ ایک انٹرنیشنل لیول کا بھی ایشو بن چکا ہوا ہے آلودگی کا، اور اس کی وجہ سے پوری دنیا میں لوگوں کی صحتوں پر کتنا برا اثر ہو رہا ہے، اور کتنا ہماری زمین اس سے کتنی سفر کر رہی ہے، یعنی ارتھ جو ہے وہ پلانٹ ارتھ وہ آلودگی کی وجہ سے کتنا زیادہ سفر کر رہا ہے،
اور یہ کتنا سیریس ایشو ہو چکا ہوا ہے انٹرنیشنلی، اور اس کو فردر کیٹر کرنے کے لیے دنیا میں، پوری دنیا میں کیا کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، کس طریقے سے انٹرنیشنل لیول پر ایکشنز لیے جا رہے ہیں، ہم ان پر بھی ایک دو چھوٹے چھوٹے پیراگرافز ایڈ کر کے اس کو مزید ایک فل فلیجڈ پیراگراف کی بجائے اس کو ہم ایک فل فلیجڈ ایسے کی فارم میں بھی کنورٹ کر سکتے ہیں۔ اوکے، تھینک یو سو مچ۔ آج کا یہ لیسن دیکھنے کا بہت شکریہ۔ آپ مجھے اپنا فیڈ بیک دیجیے گا اور کامنٹس کے اندر، اور مجھے بتائیے گا کہ آج کا لیسن پر آپ نے کیا کام کیا، اور اس میں آپ کو کوئی زیادہ دشواری تو نہیں ہوئی، اور آپ کو کس قسم کی ہیلپ کی ضرورت ہے مجھے کامنٹس میں بتائیں، تاکہ میں اپنا اگلا لیسن اس کے مطابق، آپ کی ضروریات کے مطابق اس کو بنا سکوں۔ تھینک یو سو مچ۔ گڈ بائے۔